अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान हसन अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हसन जोया ऑफिशियल। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, चाइना और अमेरिका के दरमियान जो है वो काफ़ी देर से खुफिया कशीदगी चलती आ रही है, लेकिन अब ये दोनों ताकतें एक दूसरे पर वार करने के लिए भी तैयार हैं। अमेरिका जो है वो खुद को सुपर पावर समझता है और यही समझता है कि वो सब मुल्कों के ऊपर है और कोई भी उसको जो है वो जंग में हरा नहीं सकता। लेकिन जो चाइना है उसने भी, अब आप जानते हैं कि काफ़ी तरक्की कर ली है और वो भी अमेरिका का मुकाबला करने के लिए भरपूर जो है वो कोशिशें कर रहा है, भरपूर तैयारियां कर रहा है। तो इसी हवाले से चाइना ने एक और मिसाइल तैयार किया है जिसने अमेरिका की नींदें उड़ा दी हैं। नाज़रीन, आप भी सोच रहे होंगे कि ऐसा कौन सा मिसाइल जो है वो चाइना ने तैयार कर लिया है जिससे जो है वो अमेरिका की नींदें ही उड़ गई हैं। उनके जो 5 डिफेंस सिस्टम हैं, जो 5 मुख्तलिफ उनकी जो अदारे हैं डिफेंस सिस्टम के, वो भी जो है वो सोचने पर मजबूर हो गए हैं। और उन्होंने जो अमेरिका के जो बाइडन है, उनके जो सदर हैं, उनके साथ जो है वो मीटिंग बुला ली है और आज उन पर जो है वो मुशावरत करेंगे कि चाइना ने कौन सा मिसाइल जो है वो तैयार किया है और अमेरिका की जो है वो रातों रात नींद ही ख़राब कर दी है। तो इसी हवाले से जो है वो आज हम आपसे बात करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें। उसके बाद जो है वो आगे चलते हैं, क्योंकि चैनल नया है, आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है। तो आप भी जो है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस आप तक आसानी पहुंच सकें। तो नाज़रीन, आगे चलते हैं और आपको सारी कहानी बताते हैं कि चीन ने कौन सा मिसाइल तैयार किया है। नाज़रीन, आप जानते हैं कि अमेरिका जो ख़ुद को सुपर पावर कहता है, और यही जो है वो हम बचपन से सुनते आ रहे हैं कि अमेरिका के पास जो है वो सबसे जदीद असला है, उनके पास जो है वो जदीद वेपन्स हैं, उनके पास न्यूक्लियर वेपन्स हैं, हर तरह का जो न्यूक्लियर असला है वो उनके पास मौजूद है। और उनकी जो म्यार के असले हैं, जो उनके म्यार के न्यूक्लियर वेपन्स हैं, वो और किसी भी मुल्क के पास मौजूद नहीं है। तो वो ख़ुद को जो है वो सुपर पावर कहता है, लेकिन चीन हमेशा से जो है वो उसके आड़े आया है। उसके आड़े आकर जो है वो उसने अब भी जो अमेरिका की नींदें हराम कर दी हैं, तो इस पर जो है वो चाइना ने एक मिसाइल तैयार किया है जिसका नाम है हाइपरसोनिक मिसाइल। नाज़रीन, ये ऐसा मिसाइल है कि जो कि 1 घंटे में तकरीबन 4000 किलोमीटर रफ्तार से जो है वो किसी भी निशाने पर वार कर सकता है। और ये जो खबर है हाइपरसोनिक मिसाइल की, ये मैगज़ीन में छपी गई है कि जिसमें चीन जो है वो कोई भी अगर काम करता है, कोई भी डेवलपमेंट अगर उनके मुल्क में होती है, उनकी हुकूमत की जानिब से, उनके अदारों की जानिब से कोई भी जो है वो ऐसी अगर कुछ तरक्की की चीज़ें जो है वो उनकी जानिब से की जाती हैं, कोई भी चीज़ तैयार की जाती है, तो वो उनके एक मैगज़ीन है जिसका नाम है ग्लोबल टाइम्स। ग्लोबल टाइम्स में वो जो है हर चीज़ की जो है वो कह लें कि एडवर्टाइजमेंट करते हैं, वो पूरी दुनिया को बताते हैं कि हमने ये चीज़ जो है वो तैयार कर ली है, इसमें क्या खूबियाँ हैं, इसकी क्या जो है वो इसकी जो म्यार है वो किस कदर जो है वो हैरत अंगेज़ है। तो नाज़रीन, इसके बाद जैसे ही ग्लोबल टाइम्स में ये ख़बर छपी, तो उसके बाद किस तरह से अमेरिका की नींदें जो हैं वो हराम हो गई हैं। और उनके तकरीबन 5 ऐसे डिफेंस सिस्टम के इदारे हैं जो कि मुख्तलिफ़ सूरत हाल में, जंगी सूरत हाल में जो है वो जंग को कंट्रोल करने, उनके मुख्तलिफ़ जो न्यूक्लियर वेपन्स हैं, अगर किसी की जानिब से इस तरह का कोई हथियार जो है वो चला दिया जाता है, तो उसको कंट्रोल करने के लिए जो डिफेंस सिस्टम होता है, वहाँ के जो अदारे हैं, वो 5 ऐसे इदारे हैं जिनकी नींदें जो हैं वो सिर्फ़ एक मिसाइल ने जो है वो हराम कर दी हैं। नाज़रीन, ये मिसाइल जो है वो आपको बता चुका हूँ कि 4000 किलोमीटर 1 घंटे में जो है वो सफ़र कर सकता है, और उसकी स्पीड जो है वो इतनी ज़्यादा है, और उसका जो निशाना है वो भी इतना एग्जैक्ट है, इतनी जो है वो महारत के साथ वहीं पर जो है वो निशाना लगाता है कि जहाँ पर उसको कंट्रोल किया जाता है। तो जिसकी वजह से अमेरिका जो है वो उन्होंने रातों रात अपने तमाम जितने भी उनके आर्मी चीफ्स हैं, वहाँ के जो डिफेंस सिस्टम के अदारे हैं, कानूनी इदारे हैं, उनकी जो फ़ौज के सरबराहान हैं, उन्होंने जो है वो जो बाइडन के साथ मीटिंग रखी है और उनको जो है वो इस मिसाइल के बारे में बता दिया है। अमेरिका की जानिब से नाज़रीन एक बड़ी बात की जाती है कि उनकी जो खुफिया एजेंसीज़ हैं, उनकी जो CIA है, वो
ہر طرف جو ہے وہ کام پر نظر رکھے ہوئے ہے، ان کی خفیہ ایجنسیز ہر ملک میں موجود ہیں اور ہر کام پر جو ہے وہ نظر رکھتے ہیں۔ لیکن ناظرین یہاں پر ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ امریکہ کو یہ کیسے پتہ نہیں چلا کہ چائنا نے جو ہے وہ اتنا شاندار میزائل تیار کر لیا ہے کہ صرف ایک بٹن اگر چائنا دبا دے اور یہ بتا دے کہ اس کا نشانہ کون سا ہے تو امریکہ جو ہے وہ ایک جھٹکے میں تباہ ہو سکتا ہے۔ ناظرین گلوبل ٹائمز کی جب میں یہ اخبار شائع کیا گیا تو ان کی جانب سے یہ ساری ان کی خصوصیات جو ہیں وہ بتا دی گئی، تو امریکہ کے ایک اخبار کی جانب سے جو ہے وہ یہ دعویٰ کیا گیا کہ جب چائنا نے اس میزائل کا تجربہ کیا تو اس نے پوری دنیا میں جو ہے وہ گلوبل پوری دنیا میں چکر لگایا، لیکن جو اس کو نشانہ بتایا گیا تھا، جو اس کو کہا گیا تھا کہ آپ نے یہاں پر جو ہے وہ ہٹ کرنا ہے، لیکن وہ میزائل اپنے ہٹ کردہ نشان سے جو ہے وہ 30 کلومیٹر دور اس نے ہٹ کیا۔ ناظرین یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جو امریکی اخبار ہے جس نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ وہ اپنے نشانے سے تقریباً 30 کلومیٹر دور لگا ہے، تو ناظرین یہ بھی کوئی زیادہ جو ہے وہ جگہ کی بات نہیں ہے کہ 30 کلومیٹر دور لگا، کیونکہ ایک نیوکلیر ویپن جو ہے وہ اگر کسی بھی جگہ پر چھوڑ دیا جائے تو وہ کہہ لیں کہ ہزاروں کلومیٹر تک جو بھی رقبہ ہوگا اس کو اپنی لپیٹ میں لے گا، ہر چیز کو جو ہے وہ جلا کر راکھ کر دے گا۔ تو یہ کوئی بھی بات جو ہے وہ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ جو امریکہ کی جانب سے یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ جی وہ تو 30 کلومیٹر دور کہیں نشانے پر لگا ہے، تو اگر یہ دور 30 کلومیٹر دور بھی لگا ہے تو اس سے کوئی بھی بات نہیں ہے، بلکہ وہ اپنے نشانے پر ہی لگا ہے۔ ناظرین یہ بھی دیکھیں کہ وہ جو میزائل ہائپر سونک چائنا کی جانب سے تیار کیا گیا اس نے پوری دنیا کا چکر لگایا ہے۔ ناظرین بہت بڑی دنیا ہے اور آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس میزائل نے جو ہے وہ گلوبلی پوری دنیا کا چکر لگا کر جو ہے وہ اپنے نشانے پر ہی اس نے وار کیا۔ تو ناظرین اس سے بھی آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ امریکہ کو کس قدر جو ہے وہ شدید صدمہ پہنچا ہوگا، کس قدر جو ہے وہ اس وقت صدمے میں امریکہ ہوگا، اور اس کی نیندیں جو ہیں وہ تباہ ہو چکی ہیں کہ ہمیں پتہ ہی نہیں چلا، اور چائنا نے جو ہے وہ اتنا مہارت سے اتنا کمال کا جو ہے وہ میزائل تیار کر لیا ہے۔ ہائپر سونک میزائل اگر ان کے ملک پر چھوڑ دیا جائے تو ان کا جو ہے وہ کچھ بھی نہیں بچے گا۔ ناظرین کیونکہ امریکہ اور چائنا دونوں ہی خود کو سپر پاور سمجھتی ہیں، تو اس کے ساتھ جو ہے وہ امریکہ تو اب اس کی تو نیندیں حرام ہوئی ہی ہیں، لیکن دوسری جانب جو بھارت امریکہ کا دوست ہے اور چائنا کا جو ہے وہ دشمن ہے، آج کل بھارت اور چائنا کے درمیان بھی کافی کشیدگی چل رہی ہے۔ لداخ کے جو علاقہ ہے لداخ، جہاں پر بھارت اور چائنا کا جو بارڈر ہے، تو وہاں پر بھی جو ہے وہ دونوں ملکوں کی فوجیں آپس میں آج کل جو ہے وہ گتھم گتھا ہے۔ تو یہ بھی ویڈیوز جو ہے وہ سامنے آتی ہیں کہ بھارت کے فوجی جو ہیں وہ کئی بار چائنیز فوجیوں سے مار کھا چکے ہیں، اور ان کے اغوا ہونے کی ویڈیوز بھی چائنا نے اب سوشل میڈیا پر وائرل کی ہے اور بتایا ہے کہ کس طرح سے انہوں نے بھارت کے فوجیوں کو مارا، اور ان کو جو ہے وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں۔ تو ساری چیزیں جس طرح سے اب چائنا امریکہ کو آنکھیں دکھا رہا ہے، جس طرح سے وہ امریکہ کا مقابلہ کر رہا ہے، تو یہ بھارت کے لیے بھی کھلا چیلنج ہے کہ وہ سامنے آئے۔ اگر وہ چین کے ساتھ کوئی جنگ کرنا چاہتا ہے تو وہ چین سے سامنے آ کر جو ہے وہ کھلا اعلان کرے کہ ہم آپ کے ساتھ جو ہے وہ جنگ کرنا چاہتے ہیں۔ تو یہ ان کے لیے بھی ایک بڑا پیغام ہے کہ جو میزائل چائنا کی جانب سے تیار کر لیا گیا ہے ہائپر سونک میزائل، اس نے نہ صرف امریکہ بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو بھی امریکہ کے اتحادی ہیں ان کی بھی نیندیں حرام کر دی ہیں۔ ناظرین چونکہ چائنا پاکستان کا ہمیشہ سے دوست رہا ہے، تو اس کے حوالے سے جو ہے وہ چائنا کو پاکستان کے ساتھ جو دوستی ہے اس کو نبھانے کا بھی ایک بڑا اچھا موقع ہے۔ تو وہ کیونکہ بھارت اور پاکستان کے درمیان بھی شروع سے ہی کشیدگی چلتی آ رہی ہے، ہمارے اکثر جو ہے وہ فوجیوں کو شہید کر دیا جاتا ہے، کبھی جب بھی ہمارا پھر ہاتھ جب ہم جوابی کارروائی میں ان کے بھی جوان جو ہے وہ مار دیتے ہیں۔ تو اس طرح سے جو ہماری بھی ان کے درمیان کشیدگی تھی، تو جو چائنا نے میزائل تیار کیا ہے تو اس سے جو ہے وہ بھارت کی بھی نیندیں ضرور تباہ ہوئی ہوں گی۔ ناظرین یہ میزائل اتنا خطرناک ہے کہ اس کے حوالے سے جو میں نے آپ کو بتایا ہے کہ اس سے پہلے جتنے بھی میزائل تیار ہوئے ہیں، جتنے بھی نیوکلیر ویپن تیار کیے گئے ہیں، خواہ وہ کسی بھی ملک نے تیار کیے ہوں، وہ ان سب سے زیادہ جو ہے وہ کمال کا میزائل ہے، اور ان سے زیادہ جو ہے وہ طاقت رکھتا ہے، اور ہر میزائل سے جو ہے وہ زیادہ سپیڈ پر اپنے نشانے پر وار کر سکتا ہے۔
تو اسی لیے جو ہے وہ اب امریکہ اس بات پر ضرور سوچے گا کہ جو وہ کہتا تھا کہ جی میں تو بڑا سپر پاور ہوں، میں تو ہر چیز پر جو ہے وہ نظر رکھے ہوئے ہوں، لیکن اس پر جو ہے وہ اب یہ سارا کچا چٹا کھل کر جو ہے وہ سامنے آ گیا ہے کہ امریکہ کی جو CIA پاور ہے، CIA ایجنسیز ہیں، وہ کتنی جو ہے وہ قابل ہے اور کتنا جو ہے وہ انہوں نے ہر کام پر نظر رکھی ہوئی ہے۔ تو ناظرین، اگر آپ کو میری ویڈیوز جو ہے وہ اچھی لگی ہوئی ہو، اگر آپ کو لگا ہو کہ یہ انفارمیٹیو چیز ہے، تو اس طرح کی اور بھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے جو ہے وہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں، اور ہم آنے والی ویڈیوز میں آپ کے ساتھ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی۔ تب تک مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔